वेलकम टू एजी सिंपल। आज हम उर्दू पेडागोजी के चंद सवालात की प्रैक्टिस करेंगे जो सीटेट एग्ज़ामिनेशन की तैयारी के लिए मुफीद है। चलिए शुरू करते हैं। सवाल नंबर 1, मुख्तलिफ मज़ामीन की आमोजिश में तालिब इल्म की मादरी ज़ुबान का इस्तेमाल। ऑप्शंस है, बेहतर आमोजिश में माउन होगा, दूसरी ज़ुबानों और मज़ामीन आमोजिश में रुकावट के तौर पर काम करेगा, दूसरी ज़ुबानों की आमोजिश में मखल होगा यानी कि दखल देगा, या अंग्रेज़ी ज़ुबान में इसके इस्तेमाल की इजाज़त नहीं देनी चाहिए। देखिए, मादरी ज़ुबान दूसरे मज़ामीन को सीखने में एक वसीले के तौर पर काम करती है। इस तरह अगर आप साइंस या मैथ मादरी ज़ुबान में पढ़ाएंगे तो बच्चा अच्छी तरह से सीख पाएगा और समझ पाएगा और बच्चे की दिलचस्पी भी बढ़ेगी। इसलिए इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 1, बेहतर आमोजिश में माविन होगा। नेक्स्ट, खाली जगह एक उस्ताद अपने तलबा में समाजी इक़्तिदार को फ़रोग़ दे सकता है। ऑप्शंस हैं, बुज़ुर्ग अशख़ास की मालूमात देकर, नज़्म व ज़ब्त के डर व खौफ को फ़रोग़ देकर, मिसाली बर्ताव के ज़रिए, या उन्हें अच्छी कहानियाँ सुनाकर। देखिए, बच्चे उस्ताद के बर्ताव को बहुत ही अच्छे से नोटिस करते हैं और उस्ताद के किरदार और रवैये का बच्चे की ज़िंदगी पर बहुत गहरा असर पड़ता है। इसलिए अगर उस्ताद खुद नज़्म व ज़ब्त का पाबंद होगा तो बच्चे भी खुद ब खुद नज़्म व ज़ब्त के पाबंद बनेंगे और इसी तरह बच्चे टीचर से इंस्पायर होंगे और उस्ताद की तरह बनने की कोशिश करेंगे। इसलिए इस सवाल का राइट आंसर होगा ऑप्शन 3, मिसाली बर्ताव के ज़रिए। नेक्स्ट, एक मुदर्रिस के लिए सबसे अहम क्या होता है? ऑप्शंस हैं, जमात में नज़्म व ज़ब्त कायम रखना, जमात में वक्त की पाबंदी, तलबा के मसाइल हल करना, या एक बेहतरीन मुकर्रिर होना। देखिए, उस्ताद के लिए जमात में नज़्म व ज़ब्त कायम रखना भी ज़रूरी है, वक्त की पाबंदी करना भी ज़रूरी है और ये भी ज़रूरी है कि वो एक बेहतरीन मुकर्रिर बने। लेकिन सवाल में पूछा गया है कि सबसे अहम क्या होता है, तो एक उस्ताद के लिए सबसे अहम है कि अपने उस तलबा के मसाइल जानना और उन्हें हल करना। इसलिए इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन 3। ज़रूरतमंद बच्चों को ख़ास नौइयत की तालीम देने के लिए खाली जगह सहूलत मुहैया करना चाहिए। ऑप्शंस हैं, दीगर आम बच्चों के साथ, ख़ास स्कूलों में मखसूस बच्चों की तालीम के तरीके से, ख़ास हाई स्कूलों में, या ख़ास हाई स्कूल में ख़ास उस्ताद के ज़रिए। देखिए, यहाँ ज़रूरतमंद बच्चों से क्या मुराद है। ज़रूरतमंद बच्चे यानी कि जैसे कुछ बच्चे पढ़ने लिखने में कमज़ोर होते हैं या ज़हनी कमज़ोरी का शिकार होते हैं, तो ऐसे बच्चों में इम्प्रूवमेंट लाने के लिए क्या करना चाहिए? सबसे सही ऑप्शन है कि उन्हें दीगर आम बच्चों के साथ ही तालीम देनी चाहिए। इसलिए इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन 1। नेक्स्ट, ज़ुबान की तहसील। ऑप्शंस हैं, ग्रामर को समझने के साथ साथ नए अल्फाज को याद करना और उनका तज्जिया शामिल है। इंसान के दिमाग के ज़ाती सलाहियत की वजह से कौमी और दूसरी ज़ुबानों को समझने का अमल, ये एक टेक्निक है जो बच्चों के लिए कौमी ज़ुबान सीखने का माहौल पैदा करती है। ज़रूरी अल्फाज के ज़ख़ीरे का इस्तेमाल और उनको याद करना शामिल है। देखिए, पहले तो ये समझना होगा कि ज़ुबान की तहसील यानी कि हासिल करना, जज्ब करना। पहले ऑप्शन में दिया है कि ग्रामर को समझने के साथ साथ नए अल्फाज को याद करना और उनका तज्जिया शामिल है, तो ये ऑप्शन गलत है। तीसरा ऑप्शन है कि ये एक टेक्निक है, तो ये एक टेक्निक बिल्कुल भी नहीं है, तो इसलिए ये भी ऑप्शन गलत होगा। ज़रूरी अल्फाज के ज़ख़ीरे का इस्तेमाल और उनको याद करना, तो ये ऑप्शन भी गलत होगा। राइट आंसर है ऑप्शन 2, इंसान के दिमाग की ज़ाती सलाहियत की वजह से कौमी और दूसरी ज़ुबानों को समझने का अमल। क्योंकि ज़ुबान की तहसील का मतलब यही है कि इंसान के दिमाग की जो ज़ाती सलाहियत है उसकी वजह से वो किस तरह ज़ुबानों को समझता है और उसे हासिल करता है। ज़ुबान बुनियादी तौर पर होती है। ऑप्शन है ज़ुबानी, तहरीरी, तरसीमी या ग्राफी, या बसरी। देखिए, इसका सही जवाब होगा ज़ुबानी, क्योंकि ज़ुबान बसरी तो नहीं हो सकती। बसरी यानी कि दिखाई देती है कि ज़ुबान। तरसीमी और ग्राफी भी नहीं है और तहरीरी भी नहीं है। पहले तो ज़ुबान ज़ुबानी है। नेक्स्ट,
طلبہ کی تحریری صلاحیتوں کا اندازہ لگانے کے لیے سب سے زیادہ بااثر سرگرمی کون سی ہے؟ آپشنز ہیں: متن کو دیکھنا اور سوالات کے جوابات لکھنا، اساتذہ سے کہا جا رہا ہے کہ پیراگراف لکھا جائے، اساتذہ کے ذریعے بلیک بورڈ پر لکھے گئے مضمون کو نوٹ کرنا، یا طلبہ سے اپنا تجربہ ڈائری میں لکھنے کو کہنا۔ دیکھیے آپشن 1 میں دیا گیا ہے کہ متن کو دیکھنا اور سوالات کے جوابات لکھنا۔ تو متن دیکھ کر سوالات کے جوابات لکھنے سے بچوں کی ہمیں تحریری صلاحیت کا اندازہ نہیں ہو سکتا۔ اور سیکنڈ آپشن ہے کہ اساتذہ سے کہا جا رہا ہے کہ پیراگراف لکھا جائے۔ تو یہاں پر اساتذہ کی نہیں بلکہ طلبہ کی تحریری صلاحیتوں کا اندازہ لگانے کی بات ہو رہی ہے، تو اس لیے یہ آپشن بھی غلط ہے۔ اساتذہ کے ذریعے بلیک بورڈ پر لکھے گئے مضمون کو نوٹ کرنا، یعنی بچے دیکھ کر لکھیں گے، نقل کریں گے، تو یہ آپشن بھی غلط ہوگا۔ آپشن نمبر 4 ہے طلبہ سے اپنا تجربہ ڈائری میں لکھنے کو کہنا، تو یہی آنسر صحیح ہوگا، کیونکہ اس سے ہمیں یہ پتہ چلے گا کہ بچے نے اپنے تجربات کو کس طرح لکھا ہے یا کس طرح اس نے تحریر کیا ہے۔ نیکسٹ، زبان دانی کے مندرجہ ذیل صلاحیتیں کس ترتیب میں بآسانی حاصل کی جا سکتی ہے؟ آپشنز ہیں: بولنا، سننا، پڑھنا، لکھنا۔ سیکنڈ آپشن ہے سننا، بولنا، لکھنا، پڑھنا۔ تھرڈ آپشن ہے سننا، بولنا، پڑھنا، لکھنا، یا سننا، پڑھنا، بولنا، لکھنا۔ دیکھیے جب بچہ زبان سیکھتا ہے تو سب سے پہلے وہ زبان کو سنتا ہے، پھر بولتا ہے، اور پھر پڑھتا ہے، اور پھر لکھتا ہے، یعنی LSRW۔ تو اس لیے اس کا رائٹ آنسر ہوگا آپشن 3، سننا، بولنا، پڑھنا، لکھنا۔ نیکسٹ، کسی زبان کو بہتر طور پر سیکھا جا سکتا ہے اگر جو کچھ سکھایا جا رہا ہے وہ آپشنز ہیں: کلاس روم کے تحت ماحول کا پابند ہو، صورت اور آواز کے لحاظ سے مادری زبان سے قریب ہو، کالج میں داخلہ پانے کے امکانات میں بہتری لا سکے، یا طلبہ کی زندگی کے اصولوں اور مقاصد کے لحاظ سے کارگر ہو۔ دیکھیے کسی بھی زبان کو بہتر طور پر تبھی سیکھا جا سکتا ہے کہ جب وہ ریئل لائف کے اصولوں سے اور اس کے مقاصد کے لحاظ سے کارگر ہو، یعنی کہ کام آ سکے۔ اس لیے اس کا رائٹ آنسر ہوگا آپشن 4۔ نیکسٹ، سوچنے کے عمل اور مؤثر انسانی ترسیل یعنی لکھنا اور بولنا کے درمیان سرگرم بنیادی تعلق مبنی ہوتا ہے۔ آپشن ہے تلفظ، لہجے پر، لفظوں کی پہچان اور جملہ سازی پر، بعض آوازوں پر زور دینے پر، یا نحوی ساختوں پر۔ دیکھیے سوچنے کا عمل اور مؤثر انسانی ترسیل یعنی کہ ٹرانسفر کرنا، اپنی بات دوسروں تک پہنچانا۔ لکھنا اور بولنا، بولنے اور لکھنے کے ذریعے ہم ہماری زبان دوسروں تک پہنچا سکتے ہیں۔ اس لیے اس کا رائٹ آنسر ہوگا آپشن 4، نحوی ساختوں پر۔ نیکسٹ، قواعد نظریاتی اور رویے دونوں ہیں، آپ کہاں تک اس بیان سے متفق ہے؟ آپشنز ہیں: کچھ حصے راضی ہے، راضی نہیں ہے، کسی حد تک راضی بھی اور نہیں بھی، یا مکمل طور پر راضی ہے۔ دیکھیے سوال میں پوچھا گیا ہے کہ قواعد نظریاتی اور رویے دونوں ہیں۔ دیکھیے قواعد سے کسی کے نظریے اور رویے کا کوئی فرق نہیں پڑتا، قواعد جو ہے وہ وہی رہیں گے۔ اس لیے یہ جو بیان ہے پوری طرح سے غلط ہے، اس لیے اس کا رائٹ آنسر ہوگا آپشن 2، راضی نہیں ہے۔ اگلا سوال ہے مندرجہ ذیل میں سے منہ زبانی پیشکش میں کون سا طریقہ مفید ہے؟ آپشنز ہیں: نظم گا کر، آمنے سامنے کی پیشکش، اشاراتی زبان میں پیش کرنا، یا صوتی پیشکش۔ صوتی پیشکش یعنی آواز کے ذریعے پیشکش، اشاراتی زبان میں یعنی کہ اشاروں کے ذریعے۔ نظم گا کر یا آپ نے کوئی نظم یاد کی اور اسے گا کر آپ پیش کر رہے ہیں۔ اس کا رائٹ آنسر ہوگا آپشن 2، آمنے سامنے کی پیشکش، کیونکہ سوال میں پوچھا گیا ہے کہ منہ زبانی پیشکش، اس لیے رائٹ آنسر ہوگا آپشن 2۔ نیکسٹ، انسان کی عمدہ ترقی کے لیے مادری زبان اتنی ہی ضروری ہے جتنا کہ ماں کا دودھ، یہ قول کس کا ہے؟ آپشنز ہیں: رائے برین، مہاتما گاندھی، وویکانند، یا راشٹری ٹنڈن۔ دیکھیے یہ قول بہت ہی مشہور ہے اور یہ مہاتما گاندھی کا قول ہے۔
اس لیے رائٹ آنسر ہوگا آپشن 2۔ نیکسٹ، اگر طلبہ کو ایسی زبان کے ذریعے پڑھایا جائے جس پر وہ اچھی طرح دسترس نہیں رکھتے ہو تب؟ آپشنس ہیں: طلبہ کی دلچسپی پڑھائی سے ختم ہونے لگتی ہے، اچھی طرح سے ذہن لگانا ممکن نہیں، طلبہ رٹنے اور یاد رکھنے کی عادت کو بڑھاوا دیں گے، یا ان میں سے سبھی۔ دیکھیے، اگر آپ طلبہ کو ایسی زبان میں پڑھائیں گے کہ جس پر وہ اچھی طرح سے دسترس نہیں رکھتے تو خود بخود بچے کی دلچسپی پڑھائی سے ختم ہونے لگیں گی۔ تو پہلا آپشن تو بالکل صحیح ہے۔ دوسرا آپشن ہے کہ اچھی طرح سے ذہن لگانا ممکن نہیں۔ جب بچے کے سمجھ میں ہی نہیں آئے گا تو وہ ذہن کیسے لگا پائے گا؟ تو اس لیے یہ آپشن بھی صحیح ہے۔ تیسرا آپشن ہے کہ طلبہ رٹنے اور یاد رکھنے کی عادت کو بڑھاوا دیں گے۔ جب بچے کیا پڑھایا جا رہا ہے تو اس کو سمجھ نہیں پائیں گے تو وہ بالکل اسے یاد رکھنے کی اور رٹنے کی کوشش کریں گے، اس لیے یہ آپشن بھی صحیح ہے۔ یہ تینوں بھی آپشن پازیٹیو ہے، اس لیے صحیح جواب ہوگا آپشن 4، ان میں سے سبھی۔ نیکسٹ ہے، زبان پڑھاتے وقت بہت ضروری ہے کہ زبان کے بین الاقوامی اہم پہلوؤں کی تعلیم کے تحت۔ آپشنس ہیں: صرف سننا، صرف پڑھنا، صرف لکھنا، یا سننا اور پڑھنا۔ دیکھیے، بین الاقوامی یعنی کہ انٹرنیشنل، بین الاقوامی اہم پہلوؤں کی تعلیم کے تحت، تو جس آپشن میں بھی صرف آ جاتا ہے وہ اکثر غلط ہوتے ہیں۔ اس کا رائٹ آنسر ہوگا آپشن 4، سننا اور پڑھنا۔ یہ تھے چند سوالات۔ ویڈیو اچھا لگا تو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔